पहले तो आप ये बताएं कि पार्टी बनाता कौन है और तुड़वाता कौन है। अच्छा मैम, फाइनेंशियली पार्टी और ये तहरीक चला कौन रहा है, फाइनेंशियली सपोर्ट कहाँ से हासिल है, ये बहुत बड़ा सवाल है। ये इस्तेहकाम पाकिस्तान तहरीक कब रजिस्टर्ड हुई और आज आपने क्यों अनाउंस किया। जहांगीर तरीन साहब का जो मंशूर है इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी का और इस्तेहकाम पाकिस्तान तहरीक का, मंशूर में कोई फ़र्क नहीं है, वैसे क्या कहेंगे आप। सर, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के अंदर से आफ्ताब शेरबो की पार्टी निकल आई, पाकिस्तान मुस्लिम लीग के अंदर से काब लीग निकल आई, अवामी मुस्लिम लीग निकल आई, और पता नहीं कौन कौन सी लीग निकल आई है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर से इस्तेहकाम पाकिस्तान और पार्टी और इस्तेहकाम पाकिस्तान तहरीक निकल आई। तो इस्तेहकाम के लिए जमहूरियत बहुत ज़रूरी है। जब जमहूरियत है वैसे। अच्छा सर, मौलाना फजल रहमान एक बहुत बड़ा लीडर है, वो जब बात करता है तो लोग कहते हैं कि वही मजहबी कार्ड खेल रहे हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान ने भी मजहबी कार्ड ही तो खेला है कि रियासती मदीना। तो इस्तेहकाम पाकिस्तान तहरीक ये एक मजहबी जमात है या मजहबी कार्ड खेलेंगे। 2023 में यूरो डॉलर इसका दौर चल रहा है, आपका जो इंतखाबी निशान है वो सिक्का, तो सिक्का डॉलर के ऊपर राज कर पाएगी या नहीं। क्योंकि सिक्का पार्टी, मतलब ये माजरत के साथ कोई ऐसे अल्फाज सुनने को मिलेंगे तो आप लोगों का रिएक्शन क्या होगा, ये तो सिक्का पार्टी है। कि आम आवाम में क्या तासुर दिया जा रहा है कि इस्तेहकाम पाकिस्तान तहरीक अपनी रियासती इदारों की, मैं बहुत बड़ी बात करूँ कि रियासती इदारों की इख्तिराम करेंगे या तस्लील करेंगे, जिस तरह 9 मई को हुआ है। इस्तेहकाम पाकिस्तान तहरीक के लिए कैटेगरी क्या है, पर इसके लिए मैं अगर ज्वाइन करना चाह रहा हूँ, सिंपल एक बात कर रहा हूँ, तो क्या कैटेगरीज आप लोगों ने रखी है। क्या माजरत के साथ भी डी रिस्पेक्ट, और सारे सियासतदान मेरे लिए काबिल इज़्ज़त मुहतरम है, लेकिन मैं लोटा का लफ्ज़ माजरत के साथ इस्तेमाल करूँगा। तो लोटा जो है वो सिस्टम है, इसमें वो लोटा आ सकते हैं, शामिल हो सकते हैं इस तहरीक में। जी जी सर ये तो आपको बेहतर पता होगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं इब्न अमीन और आप देख रहे हैं लबयाज़ात टीवी। इस्तेहकाम पाकिस्तान तहरीक के सदर हमारे साथ मौजूद है। अस्सलाम वालेकुम सर। सर कैसे हैं आप। अल्हम्दुलिल्लाह। आपको बहुत बहुत मुबारक हो सर। थैंक यू आपको भी। पहले तो आप ये बताएं कि पार्टी बनाता कौन है और तुड़वाता कौन है। सर पार्टी बनाता कौन तुड़वाता कौन, ये मेरा ख्याल आपको बेहतर पता होगा, हमें तो नहीं पता सर। ये हम बिल्कुल सियासी आदमी हैं और हम समझते हैं कि जमहूरी रास्ता होना चाहिए और जमहूरी तरीके से सब कुछ होना चाहिए। अच्छा सर, ये जो आप लोगों का इस्तेहकाम पाकिस्तान तहरीक का जो मंशूर है वो मेरे हाथ में नाज़रीन आप देख सकते हैं कि ये मंशूर और जहांगीर तरीन साहब का जो मंशूर है इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी का और इस्तेहकाम पाकिस्तान तहरीक का, मंशूर में कोई फ़र्क नहीं है, वैसे क्या कहेंगे आप। नहीं सर, बहुत फ़र्क है, क्योंकि हमने बाकायदा मंशूर दिया है और उसका पूरा बताया है कि हम क्या चाहते हैं। हमारा जो है वो मंजिल हमारी मुस्तहकम पाकिस्तान है, और बल्कि हमारा जो है वो मंशूर जो है हुक्म खुदा का, आज़ादी, कानून की, हक सब का। उन्होंने कुछ नहीं बताया सिवाय इसके ये कहा कि मैं ये पार्टी अनाउंस कर रहा हूँ। पार्टी अनाउंस करने से क्या होता है, बाकायदा उसका मंशूर होना चाहिए। तो ज़मीन आसमान का फ़र्क है, बल्कि उन्होंने तो हाईजेक किए है। चीज़ें मैंने पढ़ी है, देखी है, उसमें तालीम भी है, सेहत भी है और साफ और शफाफ मीडिया भी है, लेकिन उसमें एक चीज़ मिस है, वो ये कि शफाफ इंतखाबात नहीं है, वो मंशूर का हिस्सा नहीं है शफाफ इंतखाबात। आप बेहतर समझते हैं, आप मैं क्या कह रहा हूँ। हाँ सर, नहीं सर आप ठीक कह रहे हैं। असल में जो आप कह रहे हैं ना शफाफ इंतखाबात, वो उसको कहने की ज़रूरत नहीं है, वो एक लाजमी चीज़ है। और ये बदकिस्मती से हमारी 75 साल तारीख़ का ये हिस्सा है कि सब मानते हैं कि शफाफ इंतखाबात नहीं हो सके, जो कि होने चाहिए। और ये तो एक बुनियादी हक़ है सबका, तो इसके लिए ये जिक्र करने की ज़रूरत नहीं, हर किसी को पता ही ज़रूरी है। लेकिन हम उम्मीद कर रहे हैं इंशाल्लाह इस पर हम पूरी जद्दोजहद जारी रखेंगे और आने वाले वक्तों में इंशाल्लाह ज़रूर बेज़रूर शफाफ इंतखाबात होंगे। सर, ये पार्टी जो तहरीक है, बेसिकली तहरीक है, ये इस्तेहकाम पाकिस्तान तहरीक कब रजिस्टर्ड हुई और आज आपने क्यों अनाउंस किया। सो ये इस्तेहकाम पाकिस्तान तहरीक जो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान में बाकायदा तौर पर 17 मई 2022 को रजिस्टर्ड हुई, तकरीबन साल से ज़्यादा हो गया है। सर और ये माजरत के साथ अगर ये इस्तेहकाम पाकिस्तान तहरीक साल से ज़्यादा हो गए कि ये रजिस्टर्ड हुई इलेक्शन कमीशन के डॉक्यूमेंट्स में, तो आपने इस साल के दौरान कोई ज़िम्मी इलेक्शन में या कोई कौंसल इलेक्शन में, किसी इलेक्शन में आप लोगों ने हिस्सा लिया कि नहीं लिया। सर हम ज़िम्नी इलेक्शन में भी हिस्सा ले चुके हैं
اور ہم جو پنجاب اسمبلی کے انتخابات ہوئے تھے پھر رک گئے، اس میں بھی ہم حصہ لے چکے ہیں اور باقاعدہ ہمارے کاغذ جو ہے وہ نامزدگی منظور بھی ہوئے تھے. تو یہ ایسا نہیں ہے کہ بھائی صرف ہم نے پارٹی بنا لی، ہم باقاعدہ حصہ بھی لے رہے ہیں اور اس پہ ورک کر رہے ہیں. اور آپ ہمارا جو سوشل میڈیا کا جو اکاؤنٹ ہے اس پہ اگر آپ دیکھیں تو ہم نے اچھی خاصی اس پہ محنت کی ہے. ہم ڈور ٹو ڈور عوام کے پاس گئے ہوئے ہیں. سر، پاکستان پیپلز پارٹی کے اندر سے آفتاب شیرپور کے گروپ نکل آیا. جب وہ پارٹی توڑنے کی کوشش کی یا جو بھی تھا معاملات تھے، آفتاب شیرپور کی پارٹی نکل آئی. پاکستان مسلم لیگ کے اندر سے کاپ لیگ نکل آئی، عوامی مسلم لیگ نکل آئی، اور پتہ نہیں کون کون سی لیگ نکل آئی ہے. پاکستان تحریک انصاف کے اندر سے استحکام پاکستان اور پارٹی اور استحکام پاکستان تحریک نکل آئی. تو استحکام کے لیے جمہوریت بہت ضروری ہے. جب جمہوریت ہے ویسے؟ سر، یہ آپ کا بڑا اچھا سوال ہے اور میرا خیال ہے ہم بھی اسی لیے اکٹھے ہوئے تھے یہاں پر. ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ایک پارٹی نے اگر محنت کی ہے اور اس نے اپنے آپ کو اسٹیبلش کیا، آپ نون لیگ کی مثال لے لیں یا پیپلز پارٹی کی مثال لے لیں یا تحریک انصاف کی مثال لے لیں، کسی نے محنت کی اور اپنے آپ کو یہاں تک پہنچایا، اچانک سے کوئی بیچ میں سے آتا ہے اور وہ اس سے ملتی جلتی پارٹی بناتا ہے، یہ ناانصافی ہے اور یہ دروازہ بند ہونا چاہیے. اگر کوئی بنانا چاہتا بنائے، سو بسم اللہ، لیکن سیم نام نہ رکھے، ملتا جلتا نام نہ رکھے، یہ غلط ہے. اس کا راستہ ضرور بند ہونا چاہیے. میرا خیال ہے یہ ان کے ساتھ زیادتی ہے جو محنت کر رہے ہوتے ہیں. جیسے مثال ہمارے ساتھ کیا ہوا ہے کہ جو ہمارے کارکن تھے جو نہیں بھی تھے وہ اتنے پریشان تھے اور اتنے ڈسٹرب تھے، ہمیں ہر بندے نے فون کیا، کہتے کہ یہ تو باقاعدہ آپ کا جو ہے وہ نام ہائی جیک کیا گیا. تو یہ وہ چیزیں ہیں جس کے ہم سمجھتے ہیں یہ بالکل رکنا چاہیے راستہ. اچھا سر، مولانا فضل الرحمان ایک بہت بڑا لیڈر ہے. وہ جب بات کرتے ہیں تو لوگ کہتے ہیں، ہم میڈیا والے بہت سارے لوگ کہتے ہیں کہ یہ مذہبی کارڈ کھیل رہے ہیں. پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان نے بھی مذہبی کارڈ ہی تو کھیلا کہ ریاستی مدینہ. تو استحکام پاکستان تحریک یہ ایک مذہبی جماعت ہے یا مذہبی کارڈ کھیلے گا؟ اس کا آپ لوگوں کا جو منشور ہے اس میں مین چیز کیا، آپ کس چیز پہ الیکشن لڑیں گے؟ آپ لوگوں کا بیس کیا ہے، گراؤنڈ ریالٹی کیا ہوگی؟ نہیں، ہم نے بہت اچھا سوال کیا ہے. اور دیکھیں یہ ایک بالکل پیور جو ہے وہ سیاسی جماعت ہے اور ہمارا جو مقصد ہے وہ انسانیت کی خدمت کرنا ہے. ہم یہ نہیں سمجھتے کہ یہ کوئی آپ نے ایک تقسیم کر لی، فلاں کی خدمت کرنی ہے فلاں کی نہیں کرنی. تو ہم بطور سیاسی پارٹی کے لیڈر کے ہم یہ سمجھتے ہیں کہ جو سیاسی جماعتیں بنتی ہیں انہیں انسانیت کی خدمت کرنی ہوتی ہے اور یہ بدقسمتی سے نہیں ہوتا. یہ مسائل ہیں یہاں پر. استحکام پاکستان تحریک کے لیے کیٹیگری کیا ہے؟ پر اس کے لیے میں اگر جوائن کرنا چاہ رہا ہوں، سمپل ایک بات کر رہا ہوں، تو کیا کیٹیگریز آپ لوگوں نے رکھی ہے؟ کیا معذرت کے ساتھ بھی ڈی رسپیکٹ اور سارے سیاستدان میرے لیے قابل عزت محترم ہے، لیکن میں لوٹا کا لفظ معذرت کے ساتھ استعمال کروں گا. تو لوٹا جو ہے وہ سسٹم ہے، اس میں وہ لوٹا آ سکتے، شامل ہو سکتے اس تحریک میں؟ سر یہ ویسے نا میں سمجھتا ہوں لوٹا اتنا کوئی اچھا لفظ نہیں اور کہنا بھی نہیں چاہیے. اس کی وجہ پتہ کیا، اگر دیکھیں اب یہ اس کو اس حد تک بڑھایا گیا کہ اب آپ ایک جو سپورٹر ہوتا ہے یا ووٹر ہوتا ہے آپ اس کو بھی یہی سمجھ رہے ہوتے ہیں. ہر کسی کا حق ہے کہ وہ کس میں جانا چاہتا ہے، لیکن ہاں اگر وہ واقعی اس بیس پہ جا رہا ہے کہ وہ کسی مقصد کے لیے جا رہا ہے، کسی پیسوں کے لیے جا رہا ہے یا کوئی ایسی لالچ ہے تو یہ غلط ہے. لیکن میرا نہیں خیال کہ سیاست کو اس انداز میں بدنام کرنا چاہیے. سر 2023 اور انشاءاللہ 2024 میں قریب آنے والا ہے اور اس میں معاملات سارے ہوں گے. 2023 میں یورو ڈالر اس کا دور چل رہا ہے. آپ کا جو انتخابی نشان ہے وہ سکہ، تو سکہ ڈالر کے اوپر راج کر پائے گی یا نہیں؟ انتخابی نشان پہ آپ کو کوئی اعتراض نہیں ہے؟ الیکشن کمیشن سے آپ لوگوں نے کوئی بات نہیں کی؟ سر یہ آپ نے بڑا اچھا سوال کیا ہے، لیکن میں میرے نزدیک نہ ڈالر کی کوئی حیثیت ہے نہ یورو کی. میں اپنے ملک کا سکہ اس کی قدر کرتا ہوں اور میرے لیے اسی کی حیثیت ہے اور میں سمجھتا ہوں کہ ایک دن آئے گا انشاءاللہ ہمارا سکہ پوری دنیا پر راج کرے گا. ہمیں مطلب میں جہاں تک دیکھ رہا ہوں کہ سکہ پارٹی مطلب یہ معذرت کے ساتھ کوئی ایسے الفاظ سننے کو ملیں گے تو آپ لوگوں کا ریئیکشن کیا ہوگا؟ یہ سکہ پارٹی ہے. سر دیکھیں کسی نے تنقید کرنی ہے تو وہ کچھ بھی کہہ سکتا ہے، لیکن آپ اگر دیکھیں کہ ہم نے یہ نام کیوں رکھا ہے. ہمارا جو مقصد تھا کہ اب جو پاکستان ہے وہ مستحکم ہونا چاہیے، اس میں ایک مین بنیادی کردار جو معیشت کا مضبوط ہونا ہے. اور ہماری معیشت اس وقت تک مضبوط نہیں ہو سکتی جب تک ہمارے سکے کی قدر نہیں ہوتی. جب ہمارے سکے کی قدر ہونے لگ جائے گی ہماری معیشت آٹومیٹک جو ہے وہ ترقی کرنے لگ جائے گی. تو اچھا سر، ایک اہم کوشچن ہے جو کہ وہ یہ ابھی پبلک نہیں ہوا، جو کہ میڈیا حضرات کے ساتھ آپ لوگوں نے شیئر کیا ہے. میں عام عوام کی بات کر رہا ہوں کہ عام عوام میں کیا تاثر دیا جا رہا ہے کہ استحکام پاکستان تحریک اپنی ریاستی اداروں کی، میں بہت بڑی بات کروں کہ ریاستی اداروں کی احترام کریں گے یا تذلیل کریں گے جس طرح 9 مئی کو ہوا ہے؟
ہاں سر، نہیں سر، یہ آپ کا اچھا سوال ہے، اور ہم یہ سمجھتے ہیں کہ احترام ہر ادارے کا ضروری ہے. احترام اگر آپ نہیں کریں گے تو آپ نہ سسٹم چلا سکتے نہ یہ سسٹم چلے گا. اور یہ میرے لیے تو آپ سب کے لیے شرمندگی کا باعث ہے. اس سے کوئی اور خوش ہونا ہو، باہر کے جو ممالک ہیں وہ زیادہ خوش ہوتے ہیں، یہ جو ہمارے مخالف قوتیں ہیں وہ خوش ہوتے ہیں کہ یہ ایک اچھا کام ہو رہا ہے. تو یہ تو میرا خیال ہے کہ اس کے لیے کوئی سوال بنتا نہیں. یہ ہم سب کو بحیثیت قوم سمجھنا چاہیے کہ تمام اداروں کا احترام ہونا چاہیے. سر، پاکستان مسلم لیگ نون شہباز شریف کے خلاف یا نواز شریف کے خلاف سپریم کورٹ ایک فیصلہ دے دیتی ہے کہ بھائی وہ اس کو اسٹیپ ڈاؤن کرنا پڑتا ہے. اس پہ وہ اس کے خلاف نکل آتے ہیں، تحریک چلاتے ہیں، جو بھی ہے وہ آپ کے سامنے سب کے سامنے. پاکستان تحریک انصاف کے خلاف جب وہ فیصلہ آتا ہے یہ رجیم چینج والا، تو عمران خان کہتے ہیں کہ ہمیں بڑا افسوس ہوا ہے، مجھے بڑا افسوس ہوا ہے. تو ان کیس اللہ نہ کرے کوئی اس طرح معاملات ہو اور استحکام پاکستان تحریک کے خلاف کوئی عدالتی، جو کہ آپ کی پارٹی میں آپ کی تحریک میں ماشاءاللہ بڑے سلجھے ہوئے اور وکلا اور بہت سارے ایسے سلجھے ہوئے شخصیات شامل ہیں، تو آپ لوگ اداروں کے ساتھ ٹکراؤ کریں گے یا فیصلے کو سرہم تسلیم کریں گے؟ سر، یہ آپ کا جو سوال ہے، ہم نے شروع سے ہی یہ فیصلہ کیا کہ ہم جو قانونی جو فارم ہے یا عدلیہ اداروں کا احترام مکمل طور پر کریں گے، اور انشاءاللہ ہم فیصلہ تسلیم کریں گے. یہ تو دیکھیں ان کی ذمہ داری ہے کہ انہوں نے انصاف دینا ہے. اگر وہ نہیں دیتے تو یہ انہیں سوچنا چاہیے، ہمیں سوچنے کی ضرورت نہیں. ہم تو اپنا کام ٹھیک کر رہے ہیں، تو اگر ان سے کوئی ایسا ہو رہا تو یہ ان کے لیے سوچنے کا مقام ہے. انشاءاللہ ہم جمہوری راستہ اختیار کریں گے اور بالکل آئینی راستے سے چلیں گے انشاءاللہ. اگر الیکشن ہوتے ہیں تو انشاءاللہ استحکام پاکستان تحریک ہم کہاں دیکھیں گے الیکشن میں، جنرل الیکشن میں؟ سر، ہم تو یہ امید رکھتے ہیں کہ انشاءاللہ استحکام پاکستان تحریک آنے والے دنوں میں ایک اچھی پوزیشن میں آپ کو نظر آئے گی. اور یہ وقت پہ پتہ لگتا ہے کہ آپ الیکشن میں جو ہے وہ کس حد تک کامیاب ہوتے ہیں. یہ قبل از وقت ہے کہنا، لیکن بہت اچھے آپ کو پوزیشن میں نظر آئے گی، یہ میں یقین رکھتا ہوں. سر، ایک لائٹ سے اور آخری کوشچن ہے کہ جون میں تحریک شروع ہوتی ہے، پاکستان کی ہسٹری رہی ہے، اور دسمبر میں مارچ نکل آتا ہے. یہ کیا کہانی ہے؟ جون میں تحریک شروع ہوتی ہے اور مارچ میں دسمبر آتا ہے. دسمبر میں مارچ نکل آتا ہے. جی جی. سر، یہ تو آپ کو بہتر پتا ہوگا. چلے جی، میرے نیک خواہشات آپ کے ساتھ ہیں. اور یہ سر، میرا نام ایمن جاوید ہے اور میں استحکام پاکستان تحریک کی سینئر نائب صدر اور فوکل پرسن ہوں. منشور تو ہمارے سامنے ہے، استحکام پاکستان تحریک، کیا کہیں گی آپ؟ میں آپ کے ایک لائٹ کویسچن کے تناظر میں ایک لائٹ سا آنسر دینا چاہوں گی. ہم سمجھتے ہیں کہ قوم نے نیا پاکستان بھی دیکھ لیا، پرانا پاکستان بھی دیکھ لیا. اب اس کو مستحکم پاکستان دیکھنے کی ضرورت ہے، جو قائد اعظم اور علامہ اقبال کے خواب کی تعبیر ہے، اور وہی پاکستان استحکام پاکستان تحریک کا منشور بھی ہے. استحکام پاکستان کے لیے جمہوریت کا ہونا بہت ضروری ہے، اس میں آپ کا بھی کوئی وہ نہیں ہوگا، فائنڈنگ کا دو رائے نہیں ہے. لیکن استحکام پاکستان کے لیے جمہوریت بہت ضروری ہے، اور یہاں پہ سیاسی اور جمہوری جماعتوں کو توڑ دیا جاتا ہے. اور جس طرح پاکستان پیپل پارٹی کے اندر سے شیپو گروپ نکلا ہے، پاکستان مسلم لیگ کے اندر سے کاپ لیگ نکلی ہے، پھر عوامی لیگ نکلی ہے، پاکستان تحریک انصاف کے اندر سے استحکام پاکستان تحریک اور استحکام پاکستان پارٹی نکل آئی ہے. تو جمہوریت کہاں گئی ہے؟ اچھا سر، اس میں ایک چیز تو میں آپ کو سب سے پہلے واضح کر دوں کہ استحکام پاکستان تحریک قطعی طور پر پی ٹی آئی کے اندر سے نہیں نکلی. یہ اس جماعت اس وقت رجسٹرڈ ہوئی تھی جب اس کی بنیاد اس وقت رکھی گئی تھی جب پی ٹی آئی جو ہے وہ اپنی حکومت میں موجود تھی. یہ 25 دسمبر 2021 کو اس کی بنیاد رکھی گئی اور اس کی رجسٹریشن جو ہے وہ 2022 میں ہو گئی تھی. تو یہ چیز پلیز آپ لازمی کلیئر کریں کہ استحکام پاکستان تحریک قطعی طور پر پی ٹی آئی کی کوئی تحریف شدہ حصہ یا جماعت نہیں ہے. یہ ایک انڈیپینڈنٹ جماعت ہے جس کا اپنا انڈیپینڈنٹ منشور ہے. دوسرا جو کویشچن آپ نے کیا ہے، دیکھیں قوموں کی زندگی میں تخریب اور تعمیر کا عمل ساتھ ساتھ جاری رہتا ہے. اس ملک کے اندر جو 75 سالہ جدوجہد ہے اس کو ہر ذی شعور پاکستانی جو ہے وہ بڑے لمحہ فکری ہے اس کے لیے، جس تناظر میں آپ یہ سب بات کر رہے ہیں. لیکن جب تک ہم یہ ملک اور یہ ریاست اپنے اصل مقام کو حاصل نہیں کر لیتی، اس وقت تک میں سمجھتی ہوں چاہے وہ استحکام پاکستان تحریک ہو اور اس ملک کی دیگر سیاسی جماعتیں ہوں، ان کو اپنی جدوجہد جاری رکھنی ہوگی. اور استحکام پاکستان تحریک اس جمہوری جدوجہد کے اندر ایک نیا اور خوشگوار اضافہ ہے. اچھا میم، حکم خدا کا، آزادی قانون کی اور حق سب کا،
ये जो आप लोगों का स्लोगन है, क्या कहेंगी आप, ऐसे ही होगा? इंशाल्लाह 100% ऐसा होगा। और इस क्वेश्चन के जवाब में एक चीज़ मैं वादे करना चाहती हूँ कि मैंने बहुत अरसा पहले इस जमात की जब हम बुनियाद रख रहे थे तो उस वक्त मैंने एक ट्वीट किया था कि अ नेशन मेड बाय कायद एंड इकबाल एंड लेड बाय पॉलिटिकल एलीट ऑफ पाकिस्तान, व्हाट अ पैराडॉक्स। तो मैं समझती हूँ कि इस तफरीक को ख़त्म करने के लिए बहुत ज़रूरी है कि इस मुल्क की जो आवाम है वो एक जदोजहद शुरू करे क़याम पाकिस्तान की तरफ पर, जो मुस्लिम लीग और कायदे आज़म की क़यादत में हर हास व आम जो है वो एक झंडे तले जमा हो गया था, और वो इस मुल्क की आवाम थी, अशराफिया नहीं थी। और मैं इस्तेकाम पाकिस्तान तहरीक ये चाहती है कि ये कौम दोबारा से एक झंडे तले जमा हो और इस बात को यकीनी बनाए कि हुक्म खुदा का हो, आज़ादी कानून की हो, और तमाम अक़लियतों, चाहे वो अक़लियत हो या अक्सरियत हो, हर इस रियासत के फ़र्द को हक सबका हो। अच्छा मैम, आखिरी लास्टली, ओवरसीज़ पाकिस्तानी और पाकिस्तान कम्युनिटी के लिए कोई मैसेज? ओवरसीज़ कम्युनिटी जो है वो यकीनन पाकिस्तान के अंदर उनकी एक मरकज़ी हैसियत है, और जब आप इस मुल्क से बाहर जाते हैं तो आपको अपने मुल्क की कदर इसके अंदर रहने से भी ज़्यादा महसूस होती है। मैं तमाम ओवरसीज़ जो कम्युनिटी है पाकिस्तान की, उसको ये पैगाम देना चाहूँगी कि इस मुल्क की इज़्ज़त और एहतराम को इस वक्त आप लोगों की जो है वो इंतहाई ज़्यादा कदर की ज़रूरत है। आप लोग अपने मुल्क के वक़ार में इजाफे का बाइस बनिए, और कोई भी ऐसा अमल जो इस मुल्क की इज़्ज़त या इसकी शान में कमी कर सकता है, वो इस मुल्क का शहरी होने के नाते या इस मुल्क की मिट्टी से आपका ताल्लुक़ होने के नाते उससे इज्तनाब कीजिए। इससे पाकिस्तान का वक़ार अक़वाम आलम में जो है वो मज़ीद रोशन होगा। अच्छा मैम, फाइनेंशियली पार्टी और ये तहरीक चला कौन रहा है, फाइनेंशियली सपोर्ट कहाँ से हासिल है, ये बहुत बड़ा सवाल है। मैं पहले भी वैसे मैं इस हवाले से बात की है, ये वैसे बड़ा एक इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन है। हमेशा होता ये है कि तमाम जितनी भी सियासी जमातें वजूद में आती हैं वो पहले अपनी इन्वेस्टमेंट का और इन्वेस्टर्स का बंदोबस्त करती हैं, और उसके बाद अपनी तहरीक, एजेंडा और सियासी जमात जो है वो रजिस्टर करवाती हैं। ये वो मुल्क की वाहिद सियासी जमात है जो अपने बलबूते पे जिसका ख्वाब चंद लोगों ने देखा, उसके नज़रिए को दूसरे लोगों तक पहुँचाया। उन तमाम अवामुन्नास ने मिल के एक सख्त तरीन जदोजहद के बाद इस पार्टी को रजिस्टर करवाया, और अभी तक इसके जितने भी अखराजात हैं, मैं फाइनेंसर तो इस वक्त लफ्ज़ इस्तेमाल नहीं करूँगी, वो इस पार्टी की क़यादत और उसके कारकुनान ने ज़ाती तौर पर बर्दाश्त किए हैं, और एक भी पैसा कोई भी शख्स इस पार्टी के फाइनेंस या इन्वेस्टर होने का दावेदार नहीं है इस टाइम पे। मैम बहुत बहुत शुक्रिया, आपने शार्ट टाइम पे वक्त दिया। और नाजरीन, नए ख्वाहिशात इस्तेहकाम पाकिस्तान तहरीक के साथ है, और दुआ भी है, ये उम्मीद भी है कि हमारा मुल्क इस्तेहकाम पाकिस्तान बाकी हकीकी मानों में इस्तेहकाम पाकिस्तान रहे। लास्ट पे पाकिस्तानी कौम को एक पैगाम देना चाहूँगी इन अल्फाज में कि मुस्तहकम पाकिस्तान एक ख्वाब जो शर्मिंदा ताबीर होने को है, आइए हम सब मिलकर इस ख्वाब की ताबीर बने। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। हमेशा की तरह दुआ और उम्मीद यही है कि हमारा मुल्क पाकिस्तान और हमारी रियासती इदारे बेहतरी की तरफ जाए। इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।